नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फ़रमाए। हम सब के हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज हफ्ते का दिन है और हफ्ते के दिन जो मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताने लगी हूँ वो है या हय्यू या क़य्यूम और सूरत कौसर का वजीफ़ा है। ये बहुत ही मुजर्रब और पावरफुल वजीफ़ा है। आप इस वजीफ़े को लाजमन पढ़िएगा और पढ़ते ही रब कायनात आप पर अपनी गैबी ख़जानों की दौलत की छमाछम बारिश अता फ़रमाएगा। आपकी हर हाजत को पूरा अता फ़रमाएगा, हर मुराद को पूरा अता फ़रमाएगा, हर परेशानी, हर तकलीफ़ को दूर अता फ़रमाएगा। आपकी नक़दीर बदल देगा इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। आप इस वजीफ़े को, ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल है, इसको आज के दिन, हफ्ते के दिन लाजमन पढ़िएगा। स्किप मत कीजिएगा, छोड़िएगा मत। जैसे ही वीडियो मिले फ़ौरन पढ़ लेगा और फ़ौरन किसी मजबूरी की वजह से ना पढ़ सके तो अब वीडियो को अपने पास सेव कर ले। फिर जैसे ही टाइम मिले आप इस वजीफ़े को लाजमन पढ़िएगा और पढ़ते ही देखिएगा कि रब कायनात आप पर कैसे कैसे मोजज़ात अता फ़रमाएगा। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज़ है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े हैं, नचाकी, परेशानी, मुफलसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज़ है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चलता हुआ बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही, आपके बच्चों की शादियाँ नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी ज़िंदगी में, आपके घर में सुकून नहीं, आपके रिज़्क़ में, दौलत में बरकत नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर लें, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमन रखिएगा। फिर इस अमल को कीजिएगा और अमल करते हुए आपके दिलों में, जहनों में ज़रा सा भी ऐसा वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम ये मेहनत कर रहे हैं, पता नहीं हमारी ये मुराद पूरी होगी नहीं या नहीं। अगर हमारे दिलों में, जहनों में ऐसे वसवसे आ जाते तो हमें कामयाबी नहीं मिलती, हमें नाकामी ही मिलती है। इसीलिए आपने पुख्ता यकीन रख के, अच्छी नीयत रख के और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी रख के फिर इस अमल को कीजिएगा कि आपने सिर्फ अमल करना है, इसका फल, इसका अजर देना उस ज़ाते पाक का काम है। क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। आपने मेहनत करने के बाद उसके कुन का इंतज़ार करना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो अपने हुक्म से आपकी तकदीर के बंद तालों को खोल देगा, आपके नसीब के सितारों को चमका देगा और आप पर अपने ऐसे से मोजज़ात अता फ़रमाएगा कि आप खुद देखकर हैरान रह जाएंगी कि ये हमारी ज़िंदगी कैसे बदल गई है। वो अपने हुक्म से करेगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके।
اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا کسی کام کا استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا کسی کام کے لیے حساب لگوانا چاہتے ہیں یا کسی کام کے لیے وظیفے کو پوچھنا چاہتے ہوں یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں یا محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھ سے بات کر سکتے ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام اور ایک اللہ پاک کا نام لازماً لکھنا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے پھر آپ وظیفہ کریں اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے کسی عمل میں نہ تو کم کر کے پڑھنا ہے نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ آپ اس عمل کو آج کے دن کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے کہ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ اگر ہم وظیفے کے درمیان کسی سے بات کر لیتے اٹھ جاتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اسی لیے مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، اگر نماز کے علاوہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو نماز مکمل کرنے کے بعد دعا مانگنے کے بعد آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو آپ نے باوضو ہو کر ایک ایسی جگہ پر پرسکون کے ساتھ بیٹھ جانا ہے اور پھر آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ پھر آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی، جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھنے لگے ہیں۔ پھر آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی اور لاڈلی سورہ کوثر پڑھنا، جو کہ دولت کے لیے بہت ہی مجرب اور پاورفل وظیفہ مانا جاتا ہے۔ آپ نے پہلے نمبر پر سورہ کوثر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر سورہ کوثر ایک مرتبہ 1 ٹائم پڑھنی ہے۔ پھر ساتھ ہی آپ نے دوسرے نمبر پر رب کائنات کے ایک قسم کا وظیفہ پڑھنا ہے، وہ ہے یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی دوسرے نمبر پر دوبارہ سے آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر سورہ کوثر کو 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے رب کائنات کے 2 اسموں کو، جو کہ آپ کو شروع سے سکرین پر بھی نظر آ رہا ہے، یا حیو یا قیوم کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ آپ نے یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی دوبارہ سے پھر آپ نے 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ پھر آپ نے یا ربی کا وظیفہ پڑھنا ہے، یا ربی یا ربی یا ربی، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے، پھر 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ پھر اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر پر یا رحمانو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا، پھر دوسرے نمبر پھر دوبارہ سے 2 مرتبہ ہو جائے گا۔ اب آپ کا 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ
کوثر پڑھنی، اب 2 مرتبہ سورۃ کوثر ہو گئی۔ اب پھر آپ نے سورۃ کوثر کے بعد یا حیو یا قیوم کا وظیفہ پڑھنا ہے، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوبارہ سے تیسری مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر 1 مرتبہ پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر کو 1 عمل کرنے کے بعد سورہ کوثر پڑھنی ہے، ٹوٹل 3 مرتبہ سورۃ کوثر ہو جائے گی۔ آج کے عمل میں آپ نے ترتیب کو دھیان کے ساتھ پڑھنا ہے، جس ترتیب کے ساتھ میں بتا رہی ہوں اسی طرح آپ نے پڑھنا ہے۔ پھر جب تیسری مرتبہ سورۃ کوثر پڑھ لی تو پھر آپ نے یا ربی اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا، پھر وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا، اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے، اور اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے اس پیارے ماہ مبارک کے صدقے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔